بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، میں ہوں ناصر خان اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا چینل ناصر خان لیا. آج آپ کو ایک انکیوبیٹر میں نے بنایا ہے، وہ دکھانا ہے آپ کو. جدید ترین انکیوبیٹر بنایا ہے، آپ خود بھی وہ بنا سکتے ہیں. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ایک ریکویسٹ کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ میرے آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. یہ دیکھیں، دکھاتے ہیں یہ آپ کو، یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا سارا. یہ اس میں جو میں نے استعمال کیا ہے انکیوبیٹر میں کنٹرولر XM18 کنٹرولر استعمال کیا ہے، اور اس کے بعد آپ کو دکھاتا ہوں میں یہ اس کے فین دکھا دیتا ہوں میں آپ کو. یہاں جب 37.8 ہوگا تو یہ فین آن ہو جائے گا، ایکسٹرا ہیٹ ایگزاسٹ فین. یہ فین آپ کو دکھا دیتا ہوں میں، یہ فین لگا ہوا ہے، جو یہ فین لگا ہوا ہے اس لیے کہ جو یہ سسٹم ہے اس کا انکیوبیٹر کا کنٹرولر وغیرہ، اس کو ہوا دینے کے لیے یہ باہر سے ہوا، ٹھنڈی ہوا اندر پھینکتا ہے، اور اس کے بعد یہ دوسرا فین یہ لگا ہوا ہے انکیوبیٹر کے اندر. یہ فین جو ہے، آپ کو دکھاتا ہوں کہ جو ایکسٹرا ہیٹ ہوتی ہے اندر انکیوبیٹر کے، اس کو باہر نکالنے کے لیے یہ فین لگایا جاتا ہے. یہ آپ دیکھیں گے جیسے ہی ایک پوائنٹ بھی اگر ہیٹ کنٹرولر میں جو ہم نے فیڈ کی ہوئی ہے اس سے زیادہ ہوگی تو یہ فین آن ہو جائے گا. دیکھتے ہیں اس کا، یہ اس طرح بنا ہوا ہے سارا، دکھا رہا ہوں میں آپ کو. یہ دیکھیں آپ، ایکسٹرا ہیٹ ایگزاسٹ فین آن ہو گیا ہے، اور جیسے ہیٹ بڑھی تھی یہ آن ہو گیا تھا، یہ پھر آن ہو گیا ہے. تھوڑا سا ایک پوائنٹ بھی بڑھتا ہے تو یہ آن ہو جاتا ہے ایکسٹرا ہیٹ ایگزاسٹ فین. اس طرح آپ کے ایگ خراب نہیں ہوں گے گرمیوں میں، یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے. یہ بھی ساتھ دونوں اکٹھے چلتے ہیں، یہ اندر ٹھنڈی ہوا پھینکتا ہے اور یہ اندر کی جو ایکسٹرا ہیٹ ہوتی ہے اس کو باہر پھینکتا ہے. اب آپ کو دکھاتے ہیں، یہ آپ کو پورا دکھا دوں اس کو، جس طرح ہے انکیوبیٹر بنا ہوا ہے، یہ بڑا خوبصورت بنایا ہے میں نے. یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ہم نے 37.6 اس کا انکیوبیٹر میں کنٹرولر میں فیڈ کیا ہوا ہے، تو 37.7 اوپر آ رہا ہے، 37.8 جیسے ہی ہوگا تو اندر سے وہ جو ایکسٹرا ہیٹ ایگزاسٹ فین ہے وہ آن ہو جاتا ہے اور ایکسٹرا ہیٹ کو باہر پھینک دیتا ہے. یہ تھا جس طرح بنا ہوا، یہ دکھا دوں صحیح طرح. یہ اب آپ کو دکھاتا ہوں اندر سے یہ کیسے بنا ہوا ہے. میری ویڈیو آپ پوری دیکھنا، آپ کو انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. یہ ہے جی، یہ اندر سے اس کا دکھاتا ہوں حصہ میں. یہ آپ اندر جو ہے لائٹ نہیں تھی اس کے، اور اس زیرو کے ایل ای ڈی میں بنایا ہوا ہے، یہ زیرو کا نظر آ رہا ہوگا. اس میں یہ ویڈیو آپ کو نظر نہ آتی اس لیے میں نے بلب بڑا لگا دیا. یہ آپ کو دکھا دیتا ہوں اندر سے میں، یہ ہیٹر لگا ہوا ہے اور ہیٹر کے ساتھ فین لگا ہوا ہے، اور ہیٹ نیچے کو پھینکتا ہے، سامنے ایکسٹرا ہیٹ ایگزاسٹ فین آپ کو نظر آ رہا ہوگا وہ لگا ہوا ہے. اور یہ ایکٹری ہیں،
یہ آپ کے سامنے ایک ٹرے، یہ 60 انڈوں کی ایک ٹرے ہے، اور اس کے اندر یہ دوسری ایک ٹرے ہے، یہ 3 ٹرے لگتی ہیں اس کے اندر، یہ میں نے 2 منگوائی تھی، یہ 3 کا بنا ہوا ہے، 180 انڈے کا یہ انکوبیٹر ہے، اور آپ جتنے چاہیں انڈے اس میں رکھ سکتے ہیں، اور جتنی چاہیں آپ بجلی بچا سکتے ہیں۔ آپ کو اب میں دکھاتا ہوں کہ کیسے آپ بجلی بچائیں گے۔ پہلے آپ کو میں دکھا دیتا ہوں، یہ نیچے جو لگی ہوئی ہے یہ چادر کی شیٹ ہے، جو جس سے پیٹیاں بنتی ہے، جب ہیچنگ کرتے ہیں تو وہ خون وغیرہ اور گند ہوتا ہے جو نیچے گرتا ہے، اس کی صفائی کرنی پڑتی ہے، تو اس لیے یہ شیٹ لگا دی تھی، یہ شیٹ نیچے سے انکوبیٹر خراب نہ ہو۔ مزید آپ کو دکھاتا ہوں میں کس طرح آپ نے بجلی بچانی ہے۔ یہ تو پورا لگا بنا ہوا ہے سارا، یہ آپ کو دکھاتا ہوں کس طرح لگانا ہے۔ یہ آپ کو دکھانا تھا، ایک ٹرے ہم نے لگائی ہے، اور اس کے نیچے میں نے ایک شیٹ نظر آ رہی ہوگی آپ کو، یہ شیٹ جو ہے، یہ شیٹ آپ کو نظر آ رہی ہوگی نیچے اس کے میں لگائی ہے، یہ شیٹ ہے، اور باقی سارا یہ نیچے خالی پڑا ہے آپ کے سامنے۔ اب آپ کے پاس اگر 60 انڈے ہیں تو آپ 60 انڈوں ہی کی بجلی استعمال کریں گے، اور یہ جو جگہ آپ کے سامنے اتنی بچی ہوئی ہے، یہ آپ کو بجلی کا خرچہ کم ہو جائے گا، یہ شیٹ لگائیں گے آپ۔ اس لیے یہ میں نے شیٹ ڈال دی تھی کہ جتنی ضرورت ہوگی آپ کو انڈوں کی، اتنے ہی آپ بجلی استعمال کریں گے۔ یہ ایک شیٹ لگی ہوئی ہے، یہ 60 انڈوں ہی کی بجلی آپ استعمال کریں گے، اور یہ جو نیچے جگہ خالی پڑی ہے یہ آپ کا نقصان نہیں ہوگا۔ یہ آپ کو دکھاتا ہوں میں، یہ اس کے ساتھ پانی کا برتن بھی رکھ سکتے ہیں آپ، پانی کا برتن، پانی رکھنا پڑتا ہے نمی کے لیے۔ اب آپ کو دکھاتا ہوں میں دو ایگ ٹرے آپ کیسے لگائیں گے۔ یہ آپ کو دکھانا ہے کہ دو ایگ ٹرے میں نے اب اس میں لگا دی ہیں، یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے ایگ ٹرے دو لگی ہوئی ہیں، اس لیے آپ یہ دو ایگ ٹرے لگی ہوئی ہیں، دو ایگ ٹرے ہوئی کی بجلی آپ استعمال کریں گے، یہ 120 انڈے آپ اس میں رکھ سکتے ہیں، 60 انڈوں کی ایک ٹرے ہے، نیچے وہی شیٹ میں ڈالی ہوئی ہے، اور یہ آپ کی جگہ پھر بھی بچی ہوئی ہے نیچے سے، اور اس کے بعد میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ نیچے میں نے اس کے ہیچنگ ٹرے ہوتی ہے وہ لگا دی تھی، ایک ٹرے میں نے 2 منگوائی تھی، یہ 2 لگی ہوئی ہیں، 180 انڈے کا یہ انکوبیٹر ہے، آپ جتنے چاہیں اس میں انڈے رکھ سکتے ہیں، اور اتنے ہی جتنے آپ انڈے رکھیں گے اتنی ہی بجلی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس طرح آپ کا بجلی کا بچت، آپ کی بجلی کی بچت ہو سکتی ہے۔ یہ آپ کو دکھانا تھا، اس کے بعد آپ کو ہیچنگ ٹرے دکھاتا ہوں میں، تینوں ہیچنگ ٹرے، 18 دن تک اس کے اندر رکھنا پڑتا ہے انڈوں کو ہیچنگ کے لیے، اور یہ آپریٹ کرتا رہتا ہے، آٹومیٹک ایک ٹرے ہیں یہ، 18 دن کے بعد اس میں ہیچنگ کے لیے رکھنا پڑتا ہے، پھر 3 دن کے لیے۔ یہ آپ کو دکھاتا ہوں تینوں لگا کر وہ ہیچنگ ٹرے، یہ آپ کو دکھاتا ہوں میں، تینوں ہیچنگ ٹرے میں اس میں لگا دی ہے، یہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی، یہ ایک ہیچنگ ٹرے ہے، یہ دوسری ہیچنگ ٹرے ہے، اور یہ تیسری ہیچنگ ٹرے ہے۔ یہ آواز آپ کو آ رہی ہوگی، یہ باہر سے کھولا ہوا نا، میں نمی اس کی کم ہو گئی ہے، اس لیے اس کا الارم بج رہا ہے۔ یہ آپ کو دکھانا ہے، اور یہ دروازہ ہے اس کا، یہ کیچر لگے ہوئے ہیں، ایک یہ دو کیچر لگے ہوئے ہیں، یہ اس کے لاک لگا ہوا ہے، تو میں نے یہ بٹن ہے اس کے آپریٹ کرنے کے لیے، یہ شیشہ لگا ہوا ہے اس کا، آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہ شیشہ سلیکون کے ساتھ میں لگایا تھا، یہ قبضہ لگا ہوا ہے اس کا،
یہ سارا قبضہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، دکھا سکوں تو آپ کو یہ قبضہ، یہ قبضہ دکھا رہا ہے، یہ سلیکون کے ساتھ شیشہ میں نے لگایا تھا، یہ لاک لگا ہوا ہے اس کا، اور باہر سے میں آپ کو سارا دکھایا تھا، یہ لاک اس کا بھی، یہ لاک لگا ہوا ہے، یہ دیکھ لیں آپ اس کو پورا کیسے بنا ہوا ہے، یہ وہ شیٹ ہے آپ کو دکھا دوں میں، جو فولڈنگ والی جو اس میں میں نے ڈال لی یہ شیٹ، یہاں تک کسی نے نہیں بنائی ہے اس طرح، یہ سسٹم میں نے بنایا ہے، یہ انشاءاللہ آپ بنائیں اور بجلی کی بچت آپ کی انشاءاللہ بہت زیادہ ہوگی، اور آپ کا ہیچنگ کا رزلٹ بھی بہت اچھا ہوگا۔ یہ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے دو وائٹ کلر کے نشان، یہ اوپر بلب جل رہے ہیں اس کے ہیں، یہ شیٹ کے اندر نشان نہیں ہیں۔ یہ ہے جی انکوبیٹر، اور آپ کو دکھاتا ہوں میں اس کے، اس کو میں نے جو اب یہ ایکسٹرا ہیٹ ہوئی ہے میرا اس کے اندر، یہ فین چل رہا ہے، یہ اس کی سیڈ دکھا دیتا ہوں آپ کو، یہ والی اس طرح ہے، یہ سیڈ سے اس طرح، اس کے بعد یہ بیک سائڈ ہے اس کی، بیک سائڈ ہے یہ والی، یہ ساری، اس کے بعد یہ سائڈ ہے، یہاں سے میں نے تار نکالی ہوئی ہے اس کے سواب کی ہوئے ہوا کے لیے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا سارا، یہ بلب لگایا تھا اندر میں نے آپ کو ویڈیو بنانے کے لیے۔ تو یہ ہے اس کا 30 کلو سے زیادہ تقریباً اس کا وزن ہے، اور آپ کو دکھاتا ہوں میں، ویل اس کے لگے ہوئے ہیں، آپ ایک انگلی سے آپ ریٹ کر سکتے ہیں اس کو، یہ آپ کو ویل نظر آ رہے ہوں گے، اچھے والے ویل میں نے لگائے تھے، ایک انگلی کے ساتھ آپ اس کو جہاں مرضی لے کے جا سکتے ہیں، اور یہ جو آپ کو نظر آ رہی ہے یہ جو چیز آگے نکلی ہوئی، جو یہ اس کا لاک ہوتا ہے، اس لاک کو آپ نیچے دبا دیں گے تو یہ ویل آپ کے نہیں کام کریں گے اور وہیں جام ہو جائے گا، جیسے آپ نے جس جگہ اس کو ٹھہرانا ہے وہ آپ ٹھہرا سکتے ہیں، یہ ویل اس کے آپ کے سامنے نظر آ رہے ہیں سارے۔ تو میں نے کوشش یہ کی ہے کہ اچھے سے اچھا انکوبیٹر بنا سکوں، انسان کی کوشش تو ہوتی ہے کہ اچھی چیز بنائے۔ ایک بات آپ سے کرنی تھی، ہر انسان کی کوشش ہوتی ہے کہ کوئی اچھا کام کرے، تو میری کوشش یہ ہے کہ میں نے انکوبیٹر بنایا ہے، میرے چینل بنانے کا مقصد یہ تھا کہ میں لوگوں کے کام کر سکوں اور لوگوں کے کام آ سکوں۔ تو یہ انکوبیٹر میں نے سیل کے لیے نہیں بنایا تھا، اپنے لیے بنایا تھا، یہ اپنے لیے بنایا تھا، اگر کسی بھائی کو ضرورت ہو تو آپ یہ انکوبیٹر جو اس پہ خرچہ ہوا ہے صرف وہی پیسے آپ دے کر یہ انکوبیٹر میرے سے لے سکتے ہیں۔ میری کوشش ہے کہ اچھی سے اچھی آپ کو ویڈیو دکھا سکوں اور لوگوں کے کام کر سکوں۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔